करता हूँ सब दोस्त खैर व खैरियत से होंगे। विवर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म डरा गाजी खान से। बेसिकल आज आप दोस्तों को मुंद्रे का लाड़ दिखा रहे हैं और इसके बाद आपको राजनपुरी गुलाबी फीमेल दिखाऊंगा। तो आप वीडियो मुकम्मल देखिएगा, वीडियो एंड तक देखिए और कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, ईमो व्हाट्सअप फेसबुक पर अलहमदिल्ला। अगर मेरी वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगे तो अलहमदिल्ला इन मुंद्रे का आपको वेट भी बताएंगे, इनकी एज भी बताएंगे, इनकी प्राइस वगैरह अलहमदिल्ला सभी डिटेल देंगे। मालूमाती वीडियो होगी अलहमदिल्ला। खुराक के मुतल्लिक आप दोस्तों को गाइड करूँगा क्या खुराक खाते हैं और हम क्या डाल रहे हैं और कितने माह इनकी एज है और क्या इनकी प्राइस है। तो आप मेरे साथ जोड़ के रहना, अल्लाह के फजलो करम से नादर बलोच कोट फार्म कभी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा। तो इसके बाद मैं आपको ये बड़ा सा रेवर दिखाने जा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये गुलाबी राजनपुरी में से। तो ये सामने मेरा डेरा बना हुआ है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने डेरे और अपने फार्म से ये जानवर ज़ाती दिखा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मुंद्रे का मास्टरमैन हर क्वालिटी का आपको मुंद्रा मिलेगा नादर बलोच कोट फार्म पे, मुनासिब दामों में मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अलबत्ता जानवर तो हर जगह से मिलते हैं और हर इलाके से मिलते हैं, हर मंडी पे भी मिलते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आपको एक तो लाट मिलेगी लंबी सी और गारंटी शुदा जानवर मिलेंगे खूबसूरत। ये इनके फेस देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखिए माशाल्लाह नायाब चीज़ें बिल्कुल तोता फेस में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी चीज़ें मेरे पास अवेलेबल है इस टाइम। ये टोटल मुंद्रे जो हैं ये 11 पीस अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें ब्रीडर भी हैं, ब्रीडर भी आपको दिखाता हूँ। और इसमें ब्रीडर टैब भी हैं बड़े जो साल से ऊपर एज हैं भी कीरे, सभी दांतों में अभी कीरे हैं। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह इनकी एज 11 से 11.5 माह ये खड़ा हुआ है, यानी कि 10 माह से लेकर 11 माह तक इनकी एज है। हकल है यार उड़ेगा। और एक एक जानवर करके आप दोस्तों को दिखाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। रेट के मुतालिक भी आप दोस्तों को गाइड करूंगा। जो प्राइस अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप दोस्तों को दूंगा तो इस प्राइस पे कहीं नहीं मिलेंगे आपको, बिल्कुल मुनासिब दाम में मैं जानवर फ़रोख्त करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप दोस्तों को हर मंडी का विज़िट भी कराता रहता हूँ, हर मंडी का अल्हम्दुलिल्लाह। डेरा गाजी खान की जितने भी मंडी हैं और राजनपुर की जितने अलबत्ता मंडी हैं, हर मंडी का आप दोस्तों को विज़िट भी कराते रहते हैं और रेट के मुतालिक भी गाइड करता रहता हूँ। अब वहाँ की भी प्राइस सुनते रहते हैं। आज जो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आप दोस्तों को ये जानवर दिखाए जा रहे हैं नादर बलोच कोट फार्म की तरफ से, तो अल्हम्दुलिल्लाह इनकी प्राइस भी आप दोस्तों को बताऊँगा। अलग अलग में एक एक जानवर करके आपको दिखाएँगे। ये ब्रीडर टाइप खड़े हुए हैं, ये तकरीबन इसी महीने के अंदर अंदर ये 2 दांत हो जाएंगे। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में इनके फेस देखिए, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह नायाब चीज़ें हैं। जिस दोस्त को चाहिए आप मेरे फार्म का विज़िट करें अल्हम्दुलिल्लाह। आपको 10 चाहिए, 20 चाहिए, 50, 100 जितने चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। मंडियाँ लॉकडाउन की वजह से बंद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप नादर बलोच कोट फार्म से रजू करें, मेरे फार्म का विज़िट करें। अल्लाह के फजल व करम से नादर बलोच कोट फार्म का भी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा और जानवर भी वो मिलेगा जो आप चाहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख रहे हैं माशाल्लाह नायाब चीज़ें दांतों में अभी ये ने तकरीबन ये 15 से 16 दिन के अंदर अंदर 20 दिन के अंदर अंदर ये 2 दांत हो जाएगा। ये देख रहे हो अभी दांत हिला रहा है, इसने तोड़े नहीं है दांत, हिला रहा है एक दांत। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तकरीबन 15-20 दिन के अंदर यानी कि 2 दांत ही समझे। तो आप ब्रीडरी के लिए रखना चाहे अल्हम्दुलिल्लाह आला किस्म के डबल हड्डी में जानदार माशाल्लाह। और इसका ज़िंदा में वेट 60 केजी से भी भारा है माशाल्लाह, 60 केजी से भी भारा है। तो बिल्कुल मुनासिब दाम होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आप मेरी तरफ मुतवज्जो हो जाए, आप दोस्तों को प्राइस भी बताऊंगा। और इसके बाद जो आपको वाइट कक्का दिखाने जा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो भी दाना देखिए अल्हम्दुलिल्लाह नायाब चीज़ें और सभी अच्छी क्वालिटी में है माशाल्लाह। दोगलापन में एक जानवर भी इस लाट में नहीं है। दूसरा ले आए यार, ये देखिए माशाल्लाह नंबर दूसरा ये आ गया है। इसका ज़िंदा में 75 केजी वेट है, इसका ज़िंदा 75 केजी वेट है। ये दांतों में अभी 2 दांत है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके दांत भी आप दोस्तों को दिखाता हूँ, दांत दिखाए हुए ये दांत देखें नया 2 दांत में। इस पूरे रेवड़ में 2 मुंद्रे 2 दांत में हैं और बाकी सभी खीरे हैं। जो खीरे हैं वो साल से भी ऊपर वाले अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें 1-2 दाना छोटे हैं जो 10 से 11 महीने वाले हैं, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह साल की उम्र के ये मुंद्रे मेरे पास अवेलेबल हैं। आपको पता है मंडियाँ आजकल लॉकडाउन की वजह से बंद है, जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर चाहिए 2021 की कुर्बानी के लिए या न्यू फार्मिंग के लिए आपको चाहिए तो आप नादर बलोच कोट फार्म से रजू करें। अल्लाह के फजल व करम से नादर बलोच कोट फार्म का भी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा। ये देखिए दांतों में खीरा है माशाल्लाह।
اور یہ کھلم کھلا سبھی مندرے الحمدللہ اسی عید پہ 2 دانت ہو جائیں گے۔ ایک مندرہ ہے جو 10 مہینے کا ہے وہ البتہ نہیں ہوگا، تو باقی الحمدللہ یہ دیکھیں ان کی فیس دیکھیں، یہ رزق رکھنا ثواب، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس رزق کو رکھنا، پالنا، دیکھنا، سانبھنا ثواب ہے۔ آپ بھی ایسا شوق اپنے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ جانور کبھی آپ دوستوں کو مایوس نہیں کریں گے۔ یہ آپ کے محتاج ہے، جب آپ کا جی کرے آپ بیچ بھی سکتے ہیں، اور الحمدللہ ان کو رکھنا، پالنا، دیکھنا، سانبھنا ثواب ہے الحمدللہ۔ گھر میں جانور رکھنا لازم ہے، ضروری ہے، آپ اپنی حیثیت کے مطابق رکھیں۔ آپ کے پاس اگر فارم کی گنجائش نہیں تو الحمدللہ آپ 5 4 2 4 آپ اپنی حیثیت کے مطابق اپنے گھر میں یہ جانور رکھ سکتے ہیں الحمدللہ۔ بہت منافع بخش کاروبار الحمدللہ۔ تو جس طرح اور جس کوالٹی کا جانور چاہیے الحمدللہ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ وائٹ ککے کچلے بلے میرے پاس یہ اویلیبل الحمدللہ۔ اور آپ دوستوں کو ایک چاہیے 10 20 جتنے چاہیے آپ اپنی حیثیت کے مطابق رکھیں الحمدللہ۔ ان کا ویٹ جو بھاری ہیں وہ 60 کے جی سے اوپر والے ہیں، اور الحمدللہ 3 دانے، باقی الحمدللہ 45 سے لے کر 50 55 کے جی ان کا ویٹ ہے۔ باقی جو 8 9 دانے الحمدللہ 45 کے جی سے لے کر 55 کے جی ان کا ویٹ ہے، اور بالکل نہایت مناسب پرائس آپ دوستوں کو دے رہا ہوں۔ آپ میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ یہ دانتوں میں 2 دانت ہے، یہ دیکھ رہے ہو، ابھی 2 دانت نیا ہوا ہے، یہ دیکھیے الحمدللہ نیا 2 دانت میں، 2 مندرے 2 دانت میں ہیں، اور باقی الحمدللہ کھیرے مندرے ہیں۔ تو آپ میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ جس کی پشم صاف ہے 4 مندرے، یہ آپ کو ملیں گے 50,000 فی پٹھی کے حساب سے۔ جس کے اوپر یہ پشم ہے الحمدللہ ان کی اینچ ہے 10 ماہ سے لے کر 1 سال 13 ماہ تک۔ ان کی پرائس آپ کو بتانے جا رہا ہوں، بالکل مناسب پرائس الحمدللہ 30,000 فی پٹھے کے حساب سے۔ جس کی پشم صاف ہے 4 مندرے ہیں، ان کی پرائس ہے 50,000 فی پٹھے کے حساب سے۔ اور جس کے اوپر یہ پشم الحمدللہ ان کی پرائس ہے بالکل مناسب پرائس الحمدللہ 30,000 فی پٹھے کے حساب سے۔ تو اس کے بعد آپ کو ایک بڑا لاٹ دکھانے جا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ بچہ کھڑا ہوا ہے 10 ماہ کا، اس کی خوبصورتی دیکھیں، اس کی لمبائی دیکھیں، اس کا فیس دیکھیں، ابھی 10 ماہ اس کی اینچ ہے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بڑھیا ماشاءاللہ VIP چیزیں، بہت ہی پیاری چیزیں آپ کو الحمدللہ اچھی کوالٹی میں چیزیں ملیں گی نادر بلوچ کوٹ فارم پہ۔ یہ دیکھیں میں آپ کو زومنگ کر کے دکھا رہا ہوں، کافی دوری پہ میں کھڑا ہوں۔ یہ بریڈر ٹریپ ہے 4 مندرے الحمدللہ جس کی پشم صاف ہے، اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ خوبصورت ایک سے بڑھ کر، یہ 2 بھی پشم صاف ہے۔ یہ دیکھیے بکریاں سامنے کھڑی ہوئی ہیں، تو آپ کو بکریاں بھی دکھاؤں گا، ان کی پرائس بھی آپ دوستوں کو بتائیں گے۔ آپ الحمدللہ ویڈیو مکمل دیکھیے گا، ویڈیو اینڈ تک دیکھیے۔ یہ بکریاں دیکھیں، سبھی کراس ہونے کے قابل کھیری اور 2 دانت بڑی بڑی بکریاں ہیں ماشاءاللہ۔ یہ سبھی فیمیل، اس میں ایک میل بھی شامل نہیں ہے، زیادہ تر بغیر چنگوں میں گونی بکریاں ہیں، اچھے فیس میں، گلابی جسے کہتے ہیں اوریجنل گلابی ہے۔ ٹائم دیکھیں ماشاءاللہ 6 بج کر تقریباً کچھ 10 منٹ ہے الحمدللہ، شام کا ٹائم ہے۔ چیزیں آپ دوستوں کے سامنے الحمدللہ چلتی پھرتی آپ کی آنکھوں کے سامنے نایاب چیزیں ہیں ماشاءاللہ، جس دوست کو چاہیے۔ یہ دیکھیے الحمدللہ سبھی کراس ہونے کے قابل، اس میں کوئی 5 6 بکریاں کراس بھی ہوگی ہے، اور یہ سبھی فیمیل ہے، اس میں میل شامل نہیں ہے۔ آپ میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ آپ دوستوں کو ان ریوڑ کی پرائس بتانے جا رہا ہوں، اور میں اس وقت مندرے والے واڑی میں کھڑا ہوں جہاں پہ یہ میرے مندرے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں دوسری طرف جاتا ہوں، ان کے اندر نزدیک جا کے آپ کو دکھاتا ہوں الحمدللہ۔ یہ آپ کو ملیں گے 22,000 فی پٹھے کے حساب سے۔ جس دوست کو چاہیے آپ میرے فارم کا وزٹ کریں۔ میرے فارم پہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں۔ اگر آپ بھی آنا چاہتے ہیں، میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بلوچ کوٹ فارم ہے۔ جو دوست آ سکتے ہیں 100 بسم اللہ۔ پہلے آپ دوست سے بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ خود آئیں، آ کے لائف میرا فارم دیکھیں، لائف آ کے جانور دیکھیں، آپ اپنی مرضی سے چوائس کریں۔ جو دوست آ سکتے ہیں 100 بسم اللہ۔ جو دوست دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، مجبور ہے الحمدللہ، آپ جہاں بھی رہ رہے ہیں، جہاں بیٹھے ہیں، صرف آپ کال کریں، آپ کے گھر تک جانور پہنچانا میرا کام ہے۔
اور جانور بھی وہ ملیں گے جو آپ کو دکھائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے۔ اور نہ ہی کبھی رد و بدل کیا ہے، نہ ہی کریں گے، نہ ہی کسی دوست کو ایسا کوئی شکوہ شکایت کا موقع دیا ہے۔ چیز وہ دیں گے جو آپ کو دکھائیں گے، ہر کوالٹی کا جانور ملے گا۔ نیو فارمنگ کے لیے آپ کو ٹیڈی بکری چاہیے، آپ کو گلابی راجن پوری چاہیے، آپ کو ابلک بیتل چاہیے، آپ کو مکھی چینی چاہیے، آپ نادر بلوچ کوٹ فارم سے رجوع کریں۔ آپ کو نیو فارمنگ کے لیے مندری بھیڑ چاہیے، الحمدللہ آپ کو نادر بلوچ کوٹ فارم سے ہی ملے گی مناسب داموں میں۔ میرے پاس الحمدللہ گائیں بھینس بچڑیاں دودھ والی گائیں چاہیے، بھینس چاہیے، بچڑیاں چاہیے نیو فارمنگ کے لیے، یا بچڑے چاہیے 2021 کی قربانی کے لیے، تو آپ نادر بلوچ کوٹ فارم سے رجوع کریں۔ اور اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ اندھیرا ہے۔ اگر میری ویڈیو، میری باتیں، یہ میرے جانور آپ دوستوں کو اچھے لگے ہو تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نادر بلوچ کوٹ فارم کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوست تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی باقی تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں۔